बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। स्पोर्ट्स मैगजीन के साथ राजा असद अली खान हाजिर है। प्रोग्राम के प्रोड्यूसर हैं सैयद अब्दुल माजिद अली। पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के दरमियान T20 और टेस्ट सीरीज खत्म हो चुकी है। न्यूजीलैंड ने T20 सीरीज 2-1 से जीती और इसके साथ साथ टेस्ट सीरीज में भी पाकिस्तान को 2-0 से हरा दिया। टेस्ट मैचों में हार के बाद टीम पर मीडिया और साबिक क्रिकेटर्स ने शदीद नुक्ताचीनी की है। माहिरीन तमाम तर सूरत हाल की जिम्मेदारी हेड कोच मिसबाह उल हक और बॉलिंग कोच वक़ार यूनुस पर डाल रहे हैं। इस सिलसिले में हम बात करेंगे और हमारे साथ होंगे सीनियर तज्ज़ियाकार चौधरी जावेद इलाही। इसके अलावा आज हम एक मुनफरद मौजू पर बात करेंगे और वो है क्रिकेट के हवाले से म्यूजियम यानी अजायब घर का क़याम। आप जानते हैं कि कौमें, इदारे, हुकूमत आम तौर पर माजी के तनाजुर में रवायत, रुदाद और मुतल्लका अशिया महफूज रखती हैं, बल्कि इनकी तशहीर और नुमाइश का भी बंदोबस्त किया जाता है। इस तरह के म्यूजियम तरक्की याफ्ता और नीम तरक्की याफ्ता ममालिक में जा बजा नजर आते हैं। क्रिकेट म्यूजियम का कल्चर भी क्रिकेट खेलने वाले ममालिक में आम है। बदकिस्मती से हम इस शोबे में भी पीछे रहे हैं, लेकिन लाहौर के वस में बाग जना क्रिकेट ग्राउंड में पाकिस्तान का पहला क्रिकेट म्यूजियम कायम कर दिया गया है, जिसे आम लोग भी देख सकते हैं। इस अहम मंसूबे के बानी साबिक क्रिकेटर, हिस्टोरियन और तज्ज़ियाकार जनाब नजम लतीफ साहब हैं। इनसे भी आज के प्रोग्राम में गुफ्तगू होगी। तो सबसे पहले चलते हैं जनाब चौधरी जावेद इलाही साहब की तरफ। आप तो पिछले 40 बरस से बल्कि इससे भी ज्यादा अरसा आपको हो गया इंटरनेशनल क्रिकेट को जाती तौर पर फॉलो करते हुए, मुल्क में और मुल्क से बाहर। हाल ही में जो पाकिस्तान की ये सीरीज खत्म हुई है न्यूजीलैंड के खिलाफ, उसमें जो नतीजे आए हैं वो बड़े मायूस कुन हैं। हमें हमारी क्रिकेट जो है वो डिजर्व करती थी कि वो काफी ऊपर होती, लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ हमारी जो तनज़ली है आलमी दर्जा बंदी में वो भी बड़ी होशरुबा है और खिलाड़ियों की इनफरादी परफॉर्मेंस भी ठीक नहीं है। आपके ख्याल में इसकी क्या क्या की रीजन हैं? बेसिकली बात यही है, वो जो शुरू से है, हम उस असल जो जड़ है ना प्रॉब्लम्स की, उसको हम पकड़ते नहीं है। हमारे अंदर जो कॉन्फिडेंस है ना, वो स्ट्रेंथ है ना, जो मेंटल स्ट्रेंथ, वो इतनी कमजोर है कि आप सोच नहीं सकते। उसको सबसे पहले हैंडलिंग करने वाला ये चीज है। पहले आप देखें कि ये दुनिया की कोई ऐसी टीम नहीं आपको मिलेगी, बहुत कम टीमें होंगी जो कि जब गिरती हैं तो ऐसा गिरती हैं कि उठने के काबिल नहीं रहती। और लोकल कॉम्पिटिशन्स में आप खिला के इनको PSL और सारा ये करके यहाँ देखिएगा सारे फिर भूल जाएंगे। हम कैरी ऑन नहीं करते, जो हमारे फॉल्ट्स हैं या क्या उनको आगे रेक्टिफाई नहीं करते, ठीक नहीं करते। वो नहीं है, वो PSL आ जाएगी, सारे बोर्ड वाले, सारे जो आपके जितनी भी एडमिनिस्ट्रेशन है वो उस पर लग जाएगी और लोग भी खुश हो जाएंगे। देखें जी PSL में कैसे मुकाबले हो रहे हैं। तो भाई PSL इज अ डोमेस्टिक कॉम्पिटिशन है, प्रैक्टिस के लिए ठीक है, वैसे भी लोगों के चले उसके साथ एंटरटेनमेंट है वो मिलती है, लेकिन आप प्लेयर्स नहीं प्रोड्यूस कर सकते उसके थ्रू। प्लेयर्स प्रोड्यूस होते हैं जब इंटरनेशनल कंपटीशन में जाते हैं, जहाँ आपका रियल टेस्ट है। और टेस्ट मैच में हमेशा कहता हूँ इज द बिगेस्ट ग्राउंड एंड द बिगेस्ट फॉर्मेट, जहाँ पे आपकी जो है ना स्ट्रेंथ आपके अंदर है क्या, पूरी एबिलिटी और कॉन्फिडेंस अगर कम है तो उसमें बिल्ड होता है। अगर आपकी कोई उस लेवल की अगर वो आपकी क्वालिटी नहीं है खेलने की तो उसमें इम्प्रूव होती है जी। तो उस पे हमारी तवज्जो नहीं है। और फिर अभी आप देखिएगा टीम हमारी आ गई है। पहले ये होता था कि खौफ होता था कि हम पाकिस्तान कैसे जाएंगे, हमारे ऊपर इतराजात होंगे, लोग फिंगर्स पॉइंट करेंगे कि भाई ये क्या खेल के आए हैं आप। अब उनको पता है कि 2 लड़के कराची चले जाएंगे, 6 इधर आ जाएंगे, तो नो बॉडी आस्क नाउ, चेज नहीं करते। अब हम एक मैच खत्म हुआ, उसमें गंदी परफॉर्मेंस की और फ्रंट आगे देखना शुरू कर दिया। इसी तरह हमारे जो एक्सपर्ट्स हैं वो भी यही कहते हैं कि आगे देखना चाहिए जी। खेली है ना, नहायत ही कमजोर टीम है इस वक्त दुनिया की। अगर मैं स्टेटवे आपसे ये कहूँ कि 2 इदारे या 2 शोबे आप पिन पॉइंट करें, अगर वो ठीक हो जाए तो हमारी क्रिकेट ठीक हो सकती है। देखिए उसमें तो देखिए सबसे पहले तो आपको एक लॉजिकली इनका कॉन्फिडेंस बिल्ड करना पड़ेगा। ये बड़ी जबरदस्त किस्म की चीज लैक कर रही है। इतना इजी भी नहीं है क्योंकि ये आपकी यंग एज से शुरू होती है, व्हेन यू आर टीनेजर्स कंप्लीटली, और घर से शुरू होती है, हालात के मुताबिक होती है। आप देखिए हमारे पिछले जो प्लेयर्स हैं पुराने, वो मेंटल स्ट्रेंथ पे खेलते रहे। ठीक है, उनके अंदर खेलने की भी कैपेसिटी थी, सारा कुछ था, लेकिन उनकी अपनी जो स्ट्रेंथ है वो भी तो देखे ना। मेंटल स्ट्रेंथ के साथ आपको खड़ा होना पड़ता है वहां पे। एक तो वो हमें उस डिपार्टमेंट को बड़ा ही क्लोजली उस पर कॉन्सेंट्रेट करना चाहिए। दूसरा ये है कि आप एक दफा बैठ के परफॉर्मेंस चेक किया करें, परफॉर्मेंस देखें कि 8-10 मैचों में क्या परफॉर्म कर रहा है बच्चा और उसमें उसकी क्या
چیزیں لیک کر رہی ہیں اس کو امپروو کرائیں, اور یہ بھی چیک کریں کہ یہ اس قابل بھی ہے کہ نہیں کہ یہ لمبا فارمیٹ یا آگے ٹیم کے لیے کوئی ایسٹ بن سکتا ہے. نہیں بن سکتا تو اس کا چینج کر دیں, اس کو ذرا نیچے لے آئے, لو پروفائل PSL کھیلتا رہے, اس طرح کے کمپٹیشن کھیلتا رہے, ڈومیسٹک ہے, لیکن آپ کو پتا تو چل جانا چاہیے. میرا خیال ہے 1 سال کافی ہوتا ہے, آپ کے 10-15 میچز میں تو آپ کے اندر پتا چل جاتا ہے کیا گن ہے آپ کے اندر. زیادہ کرٹیسزم جو ہو رہا ہے وہ کوچنگ سٹاف پہ ہو رہا ہے, فیلڈنگ کوچ پہ ہو رہا ہے, بولنگ کوچ پہ ہو رہا ہے, ہیڈ کوچ کے اوپر ہو رہا ہے. ان میں سے اکثر لوگ وہ ہیں جو پچھلے 10-15 سال سے یا تو سلیکشن پروسیس میں ہیں, یا ہیڈ کوچ کے پروسیس میں ہیں, یا کپتان ہیں. رضا صاحب آپ بھی سمجھتے ہیں, آپ بھی اس گیم کے ساتھ بڑا ڈیپلی لنک ہیں, اور کب سے آپ اس ٹیم کے ساتھ رہے ہیں, بلکہ اس میں آپ دیکھیں یہ لوگ سیکھ کے آتے ہیں اس لیول پہ. یہاں پہ آپ کو کوچنگ کی ضرورت نہیں ہے کہ آپ نے بال کا ایکشن کیا کر, اس میں آپ کوچ کو صرف آپ کو جہاں پہ آپ سٹک کر رہے ہیں, بار بار ایک مسٹیک کر رہے ہیں, کوچ وہاں پہ آپ کی ہیلپ کر سکتا ہے ضرور, بٹ ہی کین ناٹ ٹرین یو فرام اے. وہ تو آپ نیچے سے کر کے آ رہے ہیں نا سارا. اصل کوچنگ تو وہاں ریکوائرڈ ہے آپ کی جہاں سے آپ کا کالج لیول کی, آپ کے اسکول لیول کی ٹریننگ, پھر آپ کے ڈومیسٹک کمپٹیشن پہ جو ٹریننگ ہے وہاں پہ کوچز کی ضرورت ہے. انٹرنیشنل لیول پہ جب کوئی بچہ کلیئر ہو کے آتا ہے اس کا تو کوچ کے اوپر ڈپینڈنسی 10-15% سے زیادہ ہوتی ہی نہیں ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ ہمارے ملک میں حالات بھی ایسے ہیں جہاں پہ لٹریسی ریٹ بڑا پور ہے, جہاں پہ کلب سسٹم جو ہے وہ ریڈنڈنٹ ہو چکا ہے, ڈومیسٹک کرکٹ آئے روز تبدیلی ہوتی ہے, تو وہاں پہ پلیئر ایسے مائنڈ سیٹ سے آتے ہیں, نہ وہ سوشلی سیٹسفائیڈ ہے نہ فائنینشلی سیٹسفائیڈ ہے. پہلے صرف لاہور وہ ایک آپ کا پوائنٹ بڑا ویلڈ ہے کہ اس وقت نا کوالیفکیشن اور ایجوکیشن اسٹینڈرڈ واز ہائی. ہماری ٹیم جتنی بھی ہوتی تھی نا کم از کم ان کا اس سے بڑا فرق پڑتا ہے ذرا آپ کے اندر. وہی بات جو میرے پہلے میں نے کی. آپ کا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ 52 اور 54 میں جو اسلامیہ کالج گورنمنٹ کالج کے 9 یا 10 لڑکے ہوتے تھے ٹیم میں, اس سے بڑا فرق پڑتا تھا. جی بہت زیادہ, اور کمپٹیشن کا لیول دیکھیں نا جی, آپ کے ٹیسٹ میچ سے زیادہ ہوتا تھا. مطلب ایز فار ایز دا آڈینس اینڈ دا فین ور کنسرنڈ, بڑے ہوتے تھے اسٹیڈیم گراؤنڈس, چاہے لوکلی گراؤنڈز ہوتی تھیں, اس میں کوالٹی آف پلیئرز کی وجہ سے ہوتا تھا. سر ہوتا یہ تھا کہ ایک شخص جو ہے وہ پہلے باغجنا جا کے 1-2 گھنٹے میچ دیکھتا تھا, پھر وہ یونیورسٹی گراؤنڈ چلا جاتا تھا, پھر وہاں میچ دیکھتا تھا, تضافی اسٹیڈیم آ کے ایک دن میں وہ 3-3, 4-4 میچ دیکھتا تھا. خیر دور بدل گیا. اب سر آپ کا کیونکہ جوید الہی صاحب بڑا ایکسپیرئنس ہے, آپ تو مہمان رہتے ہیں, مختلف اسپورٹس کے بھی رہے ہیں, اور PCB بھی آپ کو بڑے خصوصیت کے ساتھ دعوت نامے بھجواتا ہے کہ آپ وہاں پر ان کے ہیڈ کوارٹر میں بیٹھ کے میچ دیکھیں. ویسے کیا آپ اپنے تجربے کی بنیاد پر مشورہ دینا چاہیں گے وسیم خان صاحب کو اور مانی صاحب کو کہ صورتحال جو ہے وہ کم از کم 1-2 سال کے اندر کچھ بہتر ہو جائے؟ دیکھیے سب سے پہلے تو یعنی بالکل وہ ٹائم گزارنے والی بات نہ ہو, آپ کو ڈیووشن کے ساتھ بڑی ڈیپتھ کے ساتھ اس میں انوالو ہونا پڑے گا. ایک ایک پلیئر کی ڈسکس ہونی چاہیے, چاہے ایک ایک آپ کو 2 ہفتے لگانے پڑے ایک پلیئر کو, اس کو بتایا جائے کہ یہ تم کر رہے ہو, یہ کرنا ہے, آپ کانٹریکٹ ہم دے رہے ہیں, ان کو گھر بیٹھے پیسے مل رہے ہیں, وہ کیوں کرے گا اتنا ایفرٹس ہوگا. دیکھیں نا ایزی انکم آلویز کیپس یو, آپ کو وہ کر دیتی ہے لیزی, اور آپ کے اندر ایفرٹس کی جو ہے نا وہ اندر جو ہوتا ہے وہ. میں یہ کہوں گا کہ پن پوائنٹ کیا ہے, ڈو یو چینج سم تھنگ؟ پن پوائنٹ از دیٹ کہ یو شوڈ برنگ ان دا ٹیم جس کو جو کہ آپ کے ایک ایک پلیئر کو ویلیویٹ کرے ساتھ, اور ویلیویشن کے بعد اس کو اگر وہ نہیں چل رہا ہے تو اس کو سائڈ پہ کریں آپ. لیکن یہ نہیں ہے کہ ایک میچ کھیلا تو سائڈ پہ کریں, اس کو چیک کریں کہ آیا یہ اس قابل بھی تھا کہ نہیں. یاد رکھیے گا اس میں کوچز جتنے بھی بدلتے جائیں گے, فیلڈنگ کوچز, اب جتنے کیچز آپ نے چھوڑے ہیں, شاید میرا نہیں خیال کہ کوئی دنیا کی کوئی 3rd ریٹڈ کلب کلاس بھی ٹیم اتنا کرے. آپ نہیں سمجھتے کہ جو ہمارا کوچ ہے, جو ہماری سرشس میں بات چیزیں شامل ہیں, اس کے مطابق اس کی لینگویج اور اس کا ایٹیچیوڈ ہونا چاہیے ٹورڈز دا پلیئرز. یعنی ہم وہ ٹھیک ہے بڑے بڑے ہائی ٹیک اور بڑے کوالیفائڈ لیول 1, 2, 3, 4 لے کر آنے کی کوشش کرتے ہیں, لیکن لگتا ہے کہ وہ جیسے ساتھی شامل ہو گئے ہیں ہر چیز کے. دیکھیے کوچ کا بھی ایک اپنا اتنا اچھا اسٹیٹس اور اس کی اپنی پریسٹیج ویلیو اتنی ہائی ہونی چاہیے کہ اگلا پلیئر بھی رسپیکٹ کرے اسے, اور وہ خود بنانی پڑتی ہے, کوچ کو خود بنانی پڑتی ہے. ایک ان کے درمیان ایک پیار محبت کا بھی رکھے اپنا رابطہ, اور جہاں پہ آنکھ دکھانی ہے, جہاں پہ سکھانا ہے, تو وہاں پہ بالکل آنکھیں پھیر لیں, اور آپ اپنا جو ہے آپ کا رویہ ہے اس کو سخت رکھیں اور اپنے کام پہ فوکس کریں. ڈونٹ ٹرائی ٹو میک دا سم باڈی از لائکنگ یو, سم باڈی ڈزنٹ لائک یو. وہ اپنی دوستی ہے نا اس میں نبھائیں. اچھا اب چوئی صاحب بائی نیم مجھے بتائیں کہ جو 2 ٹیسٹ میچوں میں خاص طور پر جو بیٹنگ آرڈر میں ہمارا جو فیلئر ہوا ہے اور جو بالنگ کے ہمارے کم وسائل ہیں, ذرا کچھ بتا دیجیے اس میں کس سطح پر اور کون کون سے لوگوں کو آپ چاہتے ہیں کہ ریسٹ کرنا چاہیے
और वो कौन सी ऐसी पोजीशन है जहां पर कुछ सारी टीम को ही करना चाहिए उस हिसाब से। तो आपकी बैटिंग तो कंप्लीट फेलियर है, 2 प्लेयर्स निकाल दें, ऑन एंड ऑफ उन्होंने परफॉर्मेंस की है, दैट्स इट। बाकी तो कौन, मुझे बताएं कि कौन इसमें चला है। 160-70 आपको टारगेट 200 का भी दे दिया जाए तो ये टीम 140 पे आउट होने वाली है। अब सेकंड इनिंग में 176 को क्या था, मतलब क्या तकलीफ थी? अगर आपने हारना भी है तो मुकाबला तो करें। इससे बेहतर मुकाबला तो आपने लास्ट जो टेस्ट है उसमें कुछ गुजारा कर दिया था। वहां पर भी अगर 4 ओवर खेल जाते तो क्या हारिस्ता। जी आप देखें ना, ये कितनी बड़ी एक, मैं कहता हूँ कि आप उसकी टांगे और हाथ कांप रहे थे और एक सिंपल बॉल पे उसने कैच दे दी। वो सिर्फ ये था कि उन्होंने उसको प्रेशराइज किया और अंदर सारी फील्ड अंदर मूव कर दी है। वो आप 2 ओवर नहीं खेल सके टीम। चीजें तो आप पीछे बैठ के आप किसी को नहीं आप ब्लेम कर सकते। ये तो आपका जो पीछे मैनेजर है, कोच है, ये चीजें तो डे टू डे हर ओवर के बाद, दिन के बाद आप इंस्ट्रक्शन भेज सकते हैं। ये बात आपने की है कि कंसिस्टेंटली हैमरिंग होनी चाहिए और यहाँ पे दूर तड़ाक भी होनी चाहिए। जो हमारा कल्चर है प्लेयर्स के साथ, वो नॉर्मल है, उनको बताना चाहिए। अब कैसा, हमारे पास वक्त कम था लेकिन आपने बड़ी सेर अपनी गुफ्तगू की, बहुत बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम के शुरू में बाग-ए-जना में कायम म्यूजियम और नजम लतीफ साहब का जिक्र हुआ था। आइए अब इनसे मुलाकात करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया नजम लतीफ साहब। बहुत बहुत शुक्रिया राजा साहब, आपने इस मौजू का इंतखाब किया। पहली बात तो ये है कि जो कौमें अपनी तारीख को याद नहीं रखती, उनका जो मुस्तकबिल होता है उसके अंदर उनके लिए कोई किसी किस्म का इंसेंटिव नहीं रहता। आप अपने जब तक हीरोज को याद नहीं करेंगे, अपने रोल मॉडल्स को याद नहीं करेंगे, तब तक आपके सामने कोई इस किस्म की शख्सियत नहीं बन सकती जिसको आप फॉलो करें। तो इसलिए सबसे पहले हमें अपनी तारीख जो है उसको हमेशा मद्देनजर रखना चाहिए। हमारे यहाँ चूंकि तारीख को प्रिजर्व करने का कोई किसी किस्म का ना लोगों को शौक है ना शऊर है, तो कोई किसी किस्म की चीज किसी ने ना बचाने की कोशिश की, वो वक्ती तौर पे अखबार की तरह चीज देखते हैं और फेंक देते हैं और अगले दिन उसी अखबार में पकौड़े बिक रहे होते हैं। तो लिहाजा तारीख को अगर आप जब रिसर्च करने भी जाते हैं तो तारीख को ढूंढते हैं तो तारीख आपको मिलती नहीं। इसी वजह से अब उसका ओरल हिस्ट्री का रुझान हुआ है, जिसमें मियां असलम है, आप जानते हैं, जिन्हें मियां अतो भी कहते हैं। ये पुराने लोग हैं जिनके जरिए आपको पुरानी चीजें जो हैं वो सुनने के लिए मुयस्सर हो जाती हैं। फिर अगर आप उनको रिकॉर्ड कर लें, उनको लिख लें, संभाल लें, तो वो आपकी आने वाली तारीख का हिस्सा बन जाती हैं। तो इसलिए रिसर्च करने के लिए और हिस्ट्री को प्रिजर्व करने के लिए हमें अपनी तारीख जो है उसको प्रिजर्व करना चाहिए। ये तो आपने बड़ा अच्छा इब्तिदाइया पेश किया। अब आ जाए जो हमारे सामईन की इंतहाई दिलचस्पी का बायस बात हो सकती है कि जो बाग-ए-जना, जो लाहौर जिमखाना के क्रिकेट ग्राउंड में जो क्रिकेट म्यूजियम है, इसका तस्वुर आपको कैसे आया और किन मुश्किलात से आपने वो अशिया इकट्ठी की और फिर कैसे उनको डिस्प्ले किया? मैं देख चुका हूँ, खास तौर पर जब ऑस्ट्रेलियन सर्विसेज की टीम आई थी तो वहाँ जो खवातीन आए हुए थे, जो मर्द हजरात आए हुए थे, वो सब वहाँ खड़े होकर काफी देर तक उस सूरत हाल से अपने आप को महसूस करते रहे उस छोटे से कमरे में, जहाँ पर आपने लातादाद चीजें इकट्ठी की हैं, बड़ी नादर हैं और देखकर बड़ी खुशगवार हैरत होती है कि आपने तन्हा ये सारा काम किया। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अब देखें, जिस तरह आपने ये अभी बात ये कही कि ऑस्ट्रेलिया सर्विसेज वाले जो आए हुए थे वो सारे आके उन्होंने बड़े इन्हमाक से वो तमाम चीजें देखी। इसी तरह जब पीछे अगर आपको याद हो, पीटर ओबॉर्न अपनी वुंडेड टाइगर के नाम से टीमें लेके आते रहे, तो उसमें मोस्टली जर्नलिस्ट, लॉयर्स और बैंकर्स, ये जितने अंग्रेज थे वो इसी किस्म के शोबों के साथ उनका ताल्लुक था। क्रिकेट उनका शौक था, पढ़ने लिखने वाले थे, उनमें बहुत सारे किताबें लिखने वाले ऑथर्स भी थे। उनके लिए ये तारीख जो थी एक बड़ी अहमियत रखती थी। उसकी ये वजह थी, एक तो अंग्रेज अभी तक ब्रिटिश राज का जो दौर गुजरा है सब कॉन्टिनेंट पे, उससे नहीं निकला। उसके लिए वो एक इंतहाई सैर अंगेज दौर था, तो वो उस हिस्ट्री को बड़ा एंजॉय करते हैं। मैंने जब ये इस म्यूजियम की इब्तिदा की तो मुझे शुरू में बहुत डिस्करेज किया गया। मुझे 2-2.5 साल तो लग गए सिर्फ अपनी लाहौर जिमखाना क्लब को कन्विंस करने के लिए कि मैं ये काम करना चाहता हूँ। वो बिल आखिर उन्होंने जब ये देखा कि ये हर साल हमें कहता है, हर नई कमेटी ऑफ मैनेजमेंट को मैं ये म्यूजियम का काम करना चाहता हूँ, तो वो ज़िया हैदर रिजवी जब कन्वीनर बने, वो मेरे स्कूल और कॉलेज के दोस्त थे। उन्होंने मेरी इस चीज को सेटिस्फाई करने के लिए उन्होंने कहा चलो यार आप बना दो। तो इस तरह मेरी उससे इब्तिदा हुई।
لیکن یہ میرا خیال ہے ان کو بھی نہیں علم تھا کہ یہ جو قصہ ہے وہ سب شاید یہی جانتے ہوں کہ سال ایک میں 2 سال میں یہ معاملہ رہ جائے گا. لیکن خدا کے فضل سے اب 20 سال ہو گئے. اس 20 سال میں ہم نے اپنے پیشن کے ساتھ, اپنے جذبے کے ساتھ ہم نے اس چیز کو لے کے آگے بڑھے. آپ جیسے بہت سے دوستوں نے تعاون کیا, پرانے کرکٹ پلیئرز میں سے فضل محمود صاحب, عبدالحفیظ کاردار, امتیاز احمد, ان لوگوں نے مجھ سے بہت تعاون کیا اور مجھ پہ بھروسہ کر کے انہوں نے مجھے اپنی وہ نایاب چیزیں دیں, وہ میموریبلیا دیا کہ جو اگر آپ یہ دیکھیں کہ پاکستان کرکٹ بورڈ کے پاس بھی وہ چیزیں نہیں ہیں. جی, یہ صرف ایک شوق کی وجہ سے, ایک جنون کی وجہ سے یہ چیز جو ہے وہ اپنی منزل کو پہنچی ہے. لیکن منزل کرکٹ میوزیم اور میموریبلیا کی کبھی حاصل نہیں ہو سکتی کیونکہ یہ ایک ہمیشہ چلنے والا سلسلہ ہے. ان کی پریزرویشن کے حوالے سے, ڈسپلے کے حوالے سے, سیکیورٹی کے حوالے سے, اور جو لوگ دیکھنے آتے ہیں ان کو کس طریقے سے یہاں تک ایکسیس دی جاتی ہے یہ بتائیے. اور کیا عام شخص وہاں جا کر باب جناب میں کسی وقت یا کسی مقررہ وقت میں جا کر میوزیم میں یہ لگی ہوئی چیزیں, اشیاء خود دیکھ سکتا ہے؟ یہ آپ نے بہت اچھی بات کہی کہ میرے لیے جو سب سے بڑی خوشی کی بات یہ ہے کہ ہر عام انسان جو ہے وہ وہاں اس گراؤنڈ میں آ کے وہ دیکھ سکتا ہے. ہم نے آج تک کبھی کسی کو کبھی نہیں روکا, بلکہ ہم نے ہمیشہ انکریج کیا ہے کہ لوگ آئیں. دیکھیں, میوزیمز کا تبھی فائدہ ہے نا اگر عام انسان کی ایکسیسیبلٹی ہو. تو اس میں عام طور پہ ہمارے جمعرات, ہفتہ اور اتوار کو میچز ہوتے ہیں. ان میچز کے دوران میں وہ میوزیم کھلا ہوتا ہے, جو آنا چاہے آ کے شوق سے اسے دیکھے. اور اس کے علاوہ ویک ڈیز کے اوپر بھی دن کے ٹائم پہ اکثر آفٹرنونز میں ادھر ہی ہوتا ہوں, تو اگر کوئی آنا چاہے بہت سے لوگ آئیں. کئی لوگ تو غیر ملکی بھی اسی طرح سنا کے وہاں پہنچے, ہم نے ان کا بڑا خیر مقدم کیا. ایک ہے پروفیسر اینٹنی لٹل وڈ, وہ کینیڈا میں مونٹریال یونیورسٹی میں چیئر پرسن ہے. وہ کرکٹ کے بڑے شوقین تھے. تو ایک دن میں وہاں صبح پہنچا تو میں نے دیکھا کہ ایک انگریز وہاں کھڑے ہوئے ہیں. تو انہوں نے پوچھا کہ یہ میں آیا تھا, میں نے سنا یہاں میوزیم ہے, دیکھنا چاہتا ہوں. میں نے کہا بالکل, آپ شوق سے تشریف لائیے. نہ صرف ان کے ساتھ ہماری ایک دوستی کی ابتدا ہوئی اس میوزیم اور کرکٹ کے حوالے سے. اب وہ کینیڈا سے جب بھی کوئی آرٹیکلز وغیرہ لکھتے ہیں یا ہسٹری کی ریسرچ کرتے ہیں, مجھے ہمیشہ کاپی بھیجتے ہیں اور ان کے ذریعے میں مزید ایجوکیٹ ہو رہا ہوں. تو یہ سلسلہ اسی طرح مل جل کر چلتا ہے. اب جب رہی بات اس کی سیکیورٹی کی, تو سیکیورٹی وہاں ہمارا ایک گارڈ جو ہے وہ 24 گھنٹے موجود ہوتا ہے, جس کے پاس اس کو لاک اینڈ کی کا سارا نظام وہ چلاتا ہے. اور یہ کہ جہاں تک بارشیں اور چھتوں کی لیکیج کا سوال ہے, وہ پچھلے دنوں میں ہوا اور اس کی اس وقت کلب کے اندر مرمت کی جا رہی ہے. کیونکہ یہ بات آپ نے بالکل صحیح کہی, یہ نایاب چیزیں ہیں. میں تو یہ کہتا ہوں کہ اگر میں بھی انہیں اب دوبارہ حاصل کرنا چاہوں تو میرے لیے بھی پاسبل نہیں ہوگا. ہم نے تو یہ اپنے شوق اور جذبے میں یہ چیزیں یوں ہی اکٹھی کر لی. یہ جو چیزیں ہیں ان کو اکٹھا کرنا کتنا ایک کٹھن اور ایک مشکل اور مستقل کام ہے. میں یہ چاہتا ہوں کہ لاہور جم خانہ جو ایک کرشمین کلب ہے یا حکومت پنجاب جو ہے, ظاہر ہے کہ اس کی بڑی پرائیورٹی ایک حد تک تو ہیں. پھر ایک ہمارا ڈپارٹمنٹ بھی ہے انفارمیشن کلچر, یہ سب کی نظریں آپ پر ہونی چاہیے. منی میکس دی میں وہ کبھی کوئی گرانٹ وغیرہ دی ہو کہ آپ اس کو اور بہتر کریں, آپ کو حلہ شیری دی گئی ہو, آپ کی حوصلہ افزائی کی گئی ہو. اس میں یہ میں کہوں گا جی کہ کامران لاشاری صاحب کا میں خاص طور پہ ذکر کروں گا. وہ ہماری لاہور جم خانہ کی کمیٹی آف مینجمنٹ کے ممبر ہیں. تو ابھی ہماری کل اینول جنرل میٹنگ جو ہو رہی تھی تو اس پہ میں نے یہ سوال اٹھایا کہ ہماری کرکٹ میوزیم اور یہ جو پرانا پیویلین ہے یہ ایک قومی ورثہ ہے, ہیریٹیج بلڈنگ ہے, تو ہمیں اس کی لک آفٹر کرنی چاہیے اور اس کی مرمت جو ہے, اس کی جو چھت ہے اس کی ریپلیسمنٹ کے لیے کوشاں ہونا چاہیے اور کرنی چاہیے. تو لاشاری صاحب نے خصوصی طور پہ وہاں کہا کہ میں یہ والٹ سٹی پہ جو ہم کام کر رہے ہیں, میرا یہ ادارہ اور گورنمنٹ آف پنجاب, میں ان سے آپ کو جس قسم کی اعانت ہوگی وہ لے کر دوں گا. میں ان کا بےحد مشکور ہوں اس بات میں, کیونکہ لاشاری صاحب جو ہیں وہ ہیریٹیج کے اوپر تو ان کا ویژن جو ہے بے مثال ہے. میں یہ کہوں گا نذیر لطیف صاحب کہ کامران لاشاری صاحب کا لاہور میں ہونا, اس کا جو ہمارا قدیمی اثاثہ ہے, اس کی جو روایت ہے, اس کے اہتمام اور اس کی پریزرویشن کے حوالے سے
یہ بالکل ایک فرد واحد رہے ہیں پچھلے 15-20-25 سال میں. جس طرح PHA میں اب یہ جو ورلڈ سٹی کا ایک ادارہ بنا ہے, انہوں نے بڑا کام کیا, اور ان کی نظر اگر آپ کے اوپر ہے تو اللہ کرے کہ جو آپ کام کر رہے ہیں وہ ایک طرف تو آپ کی عزت و تقریم میں اس میں اضافہ ہوگا, لیکن یہ قومی سطح کا کام ہے. میں سمجھتا ہوں اس میں اداروں کو آپ کی ہر طریقے سے اعانت کرنی چاہیے, آپ کی مدد کرنی چاہیے, اور پھر ہم سب کو تو ویسے ہی آپ کا شکر گزار ہونا چاہیے. راجہ صاحب آپ کا بہت شکریہ, آپ نے ہمیشہ ہمیں انکریج کیا, ہمیں سپورٹ کیا, اور آئندہ بھی میری دعا ہے کہ آپ ہمارے ساتھ اسی طرح رواں دواں رہیں. بہت بہت شکریہ جناب نجم لطیف صاحب. یہ تھے جناب نجم لطیف صاحب. آپ کے علم میں ہوگا کہ پاکستان کی کرکٹ کی آئندہ مصروفیات میں جنوبی افریقہ کے خلاف ٹیسٹ سیریز اور T20 سیریز شامل ہے. اس سلسلے میں پہلا ٹیسٹ میچ 26 جنوری کو کراچی اور دوسرا ٹیسٹ میچ 4 فروری کو راولپنڈی میں کھیلا جائے گا. اس کے بعد لاہور میں 3 T20 میچز کھیلے جائیں گے. تو اس طرح پاکستان میں بین الاقوامی کرکٹ کے دروازے ایک مرتبہ پھر کھل رہے ہیں. تو اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کے پروگرام سپورٹس میگزین کا وقت ختم ہوتا ہے. میزبان راجہ اسد علی خان اور پروڈیوسر سید عبدالماجد علی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.